کی شان کتنی عرف و آلہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنا تعارف فرمایا، اپنی پہچان فرمائی، پہچان کرائی، تو فرمایا کہ الحمدللہ رب العالمین، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، اور اپنے پیارے محبوب کا تعارف کرایا اور پہچان کرائی تو فرما دیا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔